अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। आज हम एक मौज़ू लाए आपके लिए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कल अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। पिछले साल 27 सितंबर को इमरान खान ने जनरल असम्बली से खिताब किया था और उन्होंने कश्मीर का मौज़ू ज़ेर बहस लाए थे। मेन मौज़ू कल कश्मीर का मसला था। अब हमारे पास सरदार आशिक़ हुसैन साहब माहिर उमूर कश्मीर मौजूद हैं। इनसे हम सवालात करेंगे मुख्तलिफ। लेकिन पहला सवाल मेरा सरदार साहब आपसे ये कि आप ये बताएं कि इमरान खान कल खिताब करने जा रहे हैं, इस खिताब में उनका मेन मौजू क्या होगा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया। इमरान खान साहब कल 25 सितंबर को यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली से ख़िताब करेंगे। तवक्को है कि गुज़श्ता साल की तरह इस साल भी उनके ख़िताब का मरकज़ व महवर जम्मू कश्मीर का क़ज़िया होगा। इसके अलावा इस्लामोफोबिया, कोरोना वायरस से जो तरक्की पज़ीर ममालिक की मईशतें तबाह हुई हैं, ये भी उनके ख़िताब का एक मौजू होगा। और इसके अलावा मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर भी वो बोलेंगे। जी। दूसरा सरदार साहब ये हुआ कि इस आप तो कह रहे कि कश्मीर पर उनका मेन मौजू होगा, लेकिन इस बार कश्मीर पर वो आप क्या कहना चाह रहे कि वो इस पर मरतबा क्या चाहते कि क्या ऐसा मेन ख़िताब करेंगे जिससे कश्मीरियों की हक़ खुद इरादत और उनके जज्बात की अक़दार हो? देखिए, गुज़श्ता साल इमरान खान साहब जनरल असम्बली ख़ुद गए थे और जनरल असम्बली में जाने से कबल वो मुज़फ़्फ़राबाद तशरीफ़ ले गए थे और मुज़फ़्फ़राबाद में उन्होंने ख़िताब करते हुए जम्मू कश्मीर के लोगों से मुराद मकबूजा जम्मू कश्मीर के लोग और आज़ाद कश्मीर के लोग, उनसे कहा था कि मैं आपका मुकदमा यूनाइटेड नेशन में उठाऊंगा, आपके हुकूक़ की बात करूंगा, आपका सफ़ीर बन के जा रहा हूं, मेरे ख़िताब का इंतज़ार करना। और जब इमरान खान साहब 27 सितंबर को जनरल असम्बली से ख़िताब करने लगे तो आपको पता है कि जनरल असम्बली के रूल्स के मुताबिक हर सरबराह ममलकत को जो वहाँ पे ख़िताब करता है उसको 15 मिनट अलाट किए जाते हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने कश्मीर का मुकदमा भरपूर अंदाज में पेश किया। उनके गुफ्तगू के कई मौज़ूआत थे जिनका 15 मिनट में अहाता करना मुश्किल था, चनाचे उन्होंने 15 मिनट से कहीं ज़्यादा वक्त लिया और उसमें कश्मीर की सूरत हाल, आलमी बिरादरी से जो कश्मीरियों की जो पाकिस्तान की तवक्कुआत हैं वो भी उठाई। इस दफ़ा सूरत हाल ज़रा मुख्तलिफ है। इस दफ़ा सूरत हाल इसलिए मुख्तलिफ है कि आपको पता है कि कोरोना बहरान के बायस बहुत सारे ममालिक में सफरी पाबंदियाँ थीं और फिर बहुत सारे ममालिक में और तरह की पाबंदियाँ भी हैं। जनरल असम्बली के इजलास में कोई भी सरबराह ममलकत फ़िज़िकली एज़ ख़ुद वहाँ नहीं जा रहा, बल्कि उनके रिकॉर्डेड ख़िताब वहाँ पे उनकी वीडियोज़ चलाई जाएंगी। और तवक्को यही है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की वीडियो भी 25 सितंबर को जनरल असम्बली में चलाई जाएगी। इसलिए वीडियो चलाना और ख़ुद जनरल असम्बली में ख़िताब करना ये दो मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। और मैं समझता हूँ कि जो मौजूदा सूरत हाल है, जो नौयत है, उसने जनरल असम्बली के इजलास की अहमियत और उसका जोश और वलवला जो होता है वो थोड़ा मांद पड़ गया है। दूसरा सरदार साहब ये बताइए कि कल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एक दिन कबल तुर्क सदर तैयब उर्दगान का शुक्रिया अदा किया कि जिन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के सेशन से जो रिकॉर्डेड प्रोग्राम था तो उसमें कश्मीर के मौजू पर उन्होंने बहस किया था। उस हवाले से आप उसको किस नज़र से देखते? और दूसरा ये बताएं कि जो खलीजी ममालिक है मिडल ईस्ट के, क्या वो सऊदी अरब हो गया, UAE या दूसरे ममालिक, वो भी अपने ख़िताब में कश्मीर को ज़ेर बहस लाएँगे? देखिए, पहली बात तो ये है कि तुर्क सदर ने ख़िताब किया है। आपको याद होगा कि गुज़श्ता साल जनरल असम्बली का जो इजलास हुआ था, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का जो कलीदी ख़िताब था जिसका मरकज़ी मौजू कश्मीर था, उसकी सपोर्ट में तुर्क सदर और मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म महातीर मोहम्मद ने भरपूर आवाज़ बुलंद की थी। ये एक तरह से नेक्सिस हो गया था मलेशिया, तुर्की और पाकिस्तान का, जिन्होंने कश्मीर का मुकदमा उठाया था और दुनिया को झंझोड़ा था। इस दफ़ा अभी एक ही तकरीर हुई है, वो तुर्क सदर की हुई है और तुर्क सदर ने कश्मीर का क़ज़िया बिल्कुल पहले से ज़्यादा जानदार अंदाज में उठाया है। अहले कश्मीर जो हैं, कश्मीर के मुख्तलिफ जो लीडरशिप है उनका शुक्रिया अदा कर रही है। तुर्क सदर ने बेसिकली कहा ये
کہ 1 سال ہو گیا ہے جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت کے خاتمے کے بعد، اور 1 سال بعد بھی صورتحال کشیدہ ہے۔ انہوں نے دنیا کے جو بڑی پاورز ہیں اور جو سربراہ ہیں ان کو بتایا کہ یہ مسئلہ یعنی کشمیر کا مسئلہ حل کرنا اس لیے ضروری ہے کہ اس خطے میں اس تنازع کے حل کے بغیر مستحکم امن و سلامتی کا قیام ناممکن ہے۔ پھر ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جموں کشمیر میں انسانی حقوق کی صورتحال بھی خراب ہے اور یہ 1 سال سے اور زیادہ خراب ہو گئی ہے، یہ تھا۔ اور جو مشرق وسطیٰ کی صورتحال کا تعلق ہے، بدقسمتی سے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اور اسلامی ملک اس مسئلے پہ بات چیت کرنے کی جسارت کرے گا۔ ماضی کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ مشرق وسطیٰ کے ممالک بالخصوص یو اے ای اور سعودی عرب کے بھارت کے ساتھ آپ کو پتہ ہے معاشی اور تجارتی تعلقات ہیں، بہت بڑی افرادی قوت بھارت کی وہاں پہ کام کرتی ہے۔ تعلقات اس نوعیت کے ہیں کہ یہ ممالک کشمیر کے حق میں آواز بلند کرنے سے کتراتے ہیں، اور گزشتہ 1 سال کے دوران بھی یہی صورتحال ہم نے دیکھی ہے، اس لیے اس دفعہ مجھے کوئی توقع نہیں ہے ان سے۔ اچھا سردار صاحب، یہ بتائیں کہ ہر دفعہ ہر سال اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب ہوتے رہتے، عمران خان نے بھی پچھلے سال خطاب کیا۔ دوسرا یہ بتائیں کہ اس طرح کے صرف ہم خطاب کریں گے یا کوئی جب مختلف ماضی کی صورتحال دیں گے آپ کے اقوام متحدہ میں مختلف قراردادیں کشمیر کے حوالے سے پیش کی، یہ صرف قرارداد تک محدود ہوگا کہ کیا عمران خان ابھی تقریر میں کچھ نیا شامل کریں گے؟ جی بالکل نیا شامل کریں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ایک ہی تقریر دوسری سال نہیں کی جا سکتی، اور کوئی بھی آپ یہاں پہ بھی کوئی جلسہ ہوتا ہے تو لیڈر جو ہے تقریباً وہی باتیں ہوتی ہیں لیکن لفظ نئے لے آتے ہیں، جملے نئے لے آتے ہیں۔ تقریریں موضوع تو وہی ہوتا ہے، ظاہر ہے کشمیر کی بات کریں گے تو کشمیر کی بات یہی ہوگی کہ کشمیر میں ظلم و جبر، اور مودی نے دفعہ 370 خصوصی حیثیت ختم کر دی ہے جس سے ایک نیا بحران نے جنم لیا۔ ہاں ایک نئی بات ضرور ہے، اور وزیر اعظم عمران خان کی تقریر کا حصہ ہوگی یہ بات کہ آپ کو پتہ ہے کہ جون 2020 میں مودی حکومت نے نئے ڈومیسائل قوانین جموں کشمیر میں نافذ کیے تھے، جن کے تحت جموں کشمیر کی ڈیموگرافی تبدیل کی جا رہی ہے، یعنی وہاں کا مسلم اکثریتی تشخص جو ہے وہ ختم کر کے وہاں ایک ہندو راشٹرا بنایا جا رہا ہے جموں کشمیر کو۔ حالانکہ یونائٹڈ نیشن کی قراردادوں کے مطابق جموں کشمیر کی اس پوزیشن کو، جو موجودہ پوزیشن ہے، اس کو چھیڑا نہیں جا سکتا، لیکن ڈومیسائل قوانین کے تحت بھارتی شہریوں کو بھی وہاں بسایا جا رہا ہے۔ یہ مسئلہ عمران خان اٹھائیں گے فارن آفس کی سطح تک اور وزیر خارجہ کی سطح تک، یہ تو مسئلہ اٹھایا جاتا رہا ہے، لیکن اب بڑے فورم سے بھی اس کے حق میں آواز بلند ہوگی۔ اچھا سردار صاحب، اس سے ریلیٹ ایک آخری سوال کہ جو اقوام متحدہ میں یہ ایک سوال زیر بحث آئے گا کہ نہیں کہ مسلم ممالک جو اسرائیل ہے وہ بھی پنجے گاڑ رہا ہے اور مختلف مڈل ایسٹ کے ممالک ان کو تسلیم کرتے جا رہے ہیں، یو اے ای، بحرین یا اور ممالک اس طرح کی۔ ابھی کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کا کیا ایک اسلامی بلاک یا اس طرح کا کوئی موضوع زیر بحث آئے گا کہ مختلف اسلامی ممالک کی طرف سے؟ جی دیکھیں، جنرل اسمبلی کے پلیٹ فارم سے تو ایسا کوئی بھی مسئلہ زیر بحث نہیں آئے گا، اور نہ ہی پاکستان کی سطح پہ اس پہ کوئی آواز بلند کی جائے گی، اس لیے کہ یہ پاکستان کے لیے سینسیٹیو موضوع ہے۔ سینسیٹیو موضوع اس لیے ہے کہ جن ممالک نے اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کیے ہیں وہ پاکستان کے دوست ممالک ہیں، جیسے یو اے ای، اور پاکستان پاکستان کی مجبوریاں ہیں، کھل کے اس مسئلے پہ وہ اپنا معافی ضمیر یا اظہار خیال پاکستان کی طرف سے نہیں کیا جا رہا ہے۔ اس لیے یہ جنرل اسمبلی کی یا بین الاقوامی سطح کا ایک ڈیبیٹ نہیں ہے، یہ اندرون خانہ کنٹری ٹو کنٹری اور ڈپلومیٹس کی سطح پہ اور وہاں پہ جو سائیڈ لائن میٹنگز ہوتی ہیں ان کا ایک موضوع بالکل ہوگا، اس پہ بات چیت ہوگی۔ ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ OIC کے جو سفیر وہاں پہ موجود ہیں ان کی میٹنگ بھی ہوگی، اور اچھی بات یہ ہے آپ نے اسرائیل کا ذکر کیا، اس کے ضمن مجھے یاد آیا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات پہ ذرا سا رکھنا پڑا تھا وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے بیان کی وجہ سے، اس لیے کہ پاکستان کے وزیر خارجہ سمجھتے تھے کہ سعودی عرب کی وجہ سے OIC رابطہ گروپ پر جموں کشمیر کا اجلاس نہیں ہو رہا ہے، اس میں تاخیر ہو رہی ہے، یہ ایک تنازع بن گیا تھا۔ اب بالآخر OIC رابطہ گروپ پر جموں کشمیر کا اجلاس نیو یارک میں ہو گیا ہے۔ اس کا مطلب اس کو اس تناظر میں دیکھیں کہ جنرل اسمبلی کے جو مین سیشن ہے
اس کے سائیڈ لائن پہ اس طرح کے ایونٹ ہوتے ہیں، جیسے یہ ہے، اور بھی ایونٹ ہوگی، اسلامی بلاک سے متعلق بھی ایونٹ ہو سکتے ہیں۔ جی سر، یہ ہمارے ساتھ مہمان سردار عاشق حسین صاحب موجود ہے، ماہر امور کشمیر، جنرل اسمبلی اجلاس کے حوالے سے اپنا موقف دے رہے تھے ہمارے ساتھ آج کے مہمان خصوصی۔ تو آپ سے اجازت لیتے ہیں اور ہمارے چینل صبا ڈیجیٹل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور آگے شیئر کریں اور اپنا موقف دیں، اپنا ان پٹ ہمیں دیں اس پروگرام کے حوالے سے۔ شکریہ۔